बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक नए व्लॉग के साथ हाजिर खिदमत हूं। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कश्तियाँ जला दी हैं। एस्टैब्लिशमेंट और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के खिलाफ बड़े पैमाने के ऊपर तहरीक इंसाफ ने अपना मौक़िफ़ जो है वो वाज़े कर दिया है और इमरान खान साहब ने अब आखिरी और बड़ी लड़ाई लड़ने का फ़ैसला कर लिया है। कल एक अहम इजलास हुआ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर जो इमरान खान साहब का ट्विटर हैंडल है उसको लेकर जो उनके खिलाफ कार्रवाई की जा रही थी, अब पीटीआई ने लड़ने का फैसला कर लिया है। मेरी कल तबीयत थोड़ी सी ख़राब थी, मैं इसके ऊपर व्लॉग नहीं कर सका। आज मैं आपको ये डिटेल बताऊंगा। और इसके अलावा जो फॉर्म 47 वाले प्राइम मिनिस्टर हैं शहबाज शरीफ साहब, उनकी तारीखी बेइज्जती हुई है और इस बेइज्जती का अहवाल क्या है वो भी आपके साथ शेयर होगा। आगाज़ करते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस्टेब्लिशमेंट के साथ और हुकूमत के खिलाफ बुनियादी तौर के ऊपर अब आखिरी और बड़ी लड़ाई लड़ने का जो है वो ऐलान कर दिया है। एक बड़ी इंटरेस्टिंग किस्म की स्टोरी है। कल बल्कि कुछ दिन पहले हमूदुर रहमान कमीशन, जो कि 1971 में जब पाकिस्तान दो लख्त हुआ था, तो उसके बाद पाकिस्तान के जो सकूत ढाका है उसके ऊपर एक हमूदुर रहमान कमीशन बनाया गया कि वजूहात निकाली जा सकें, वो चीज़ें सामने लाई जा सकें, ताकि पता चल सके कि किसने किरदार अदा किया पाकिस्तान के दो लख्त होने में। ज़ाहिर है पाकिस्तान मशरक़ी और मगरबी पाकिस्तान के ऊपर मुश्तमिल, बीच में एक और मुल्क आता था, समंदर आता था, तो फिर पाकिस्तान की टेरिटरी उधर से भी थी, बंगाल में भी, और फिर इधर पाकिस्तान में भी थी। तो ये एक दुनिया भर के लिए एक नई चीज़ थी। और फिर वो मुल्क जो है वो दो लख्त हुआ, वो अलग बांग्लादेश बन गया। हमें बताया गया कि शेख मुजीबुर रहमान का बड़ा किरदार था, कोई याह्या का कहता था, कोई किसका कहता था। तो एक कमीशन जो है वो, उसको हमूदुर रहमान कमीशन कहते हैं, उसकी जो रिपोर्ट जो है वो पब्लिक नहीं होने दी गई। उसके अंदर खौफनाक किस्म की बातें थी, इंकशाफात थे, और ऐसी ऐसी निशानदेही की गई सिस्टम की कमज़ोरी की, जिसकी वजह से जो बंगाल है, बांग्लादेश है, वो पाकिस्तान से अलग हुआ। बड़ी बात जो थी, जो उसका लुबे लुबाब है, वो सीधा सिंपल सा वो ये है कि अवामी लीग का जो है वो मैंडेट तस्लीम नहीं किया गया, और पीपल्स पार्टी का मैंडेट जो है वो यहाँ पाकिस्तान यहाँ से हुआ, उसको एक्सेप्ट कर लिया गया, और अवामी लीग के मैंडेट को तस्लीम ना करते हुए जो हरकत फरमाई की, उसकी वजह से पाकिस्तान जो है वो दो लख्त हो गया। तो इमरान खान साहब के ट्विटर हैंडल से और इमरान खान से रिपीटेडली ये बात कहते भी रहे हैं कि जब लोगों का मैंडेट आप एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो पाकिस्तान के अंदर या किसी भी मुल्क के अंदर इश्यूज जो है वो सामने आते हैं। उन्होंने बारहा इमरान खान साहब ने कहा कि पाकिस्तानी अवाम का जो मैंडेट तहरीक इंसाफ को मिला है उसे एक्सेप्ट करें, और यही लड़ाई सिविलियन और जो एस्टैब्लिशमेंट के दरमियान फोर्सेज हैं उनके दरमियान शुरू से यही लड़ाई है। माइंडसेट यही लगा रहा है। एस्टैब्लिशमेंट चाहती है कि मुल्क हमारी मर्जी से चले, और जो सियासतदान हैं या फिर जो अवामी नुमाइंदे हैं वो ये चाहते हैं कि नहीं, ये मुल्क सिविलियंस के बना है। और एमल वली खान साहब, जो कि अवामी नेशनल पार्टी के इस वक्त सदर हैं, उन्होंने सेनेट ऑफ पाकिस्तान पर अपनी पहली तकरीर की, उसमें भी उन्होंने इसी चीज़ों का हवाला दिया। उन्होंने हवाला ये दिया कि कैद आज़म की तस्वीर की तरफ उन्होंने रुक कर हाथ करके कहा कि ये जो कैद आज़म की तस्वीर ऊपर बनी हुई है ये भी मुझे कैदी लगते हैं। पाकिस्तान के सबसे पहले जो सियासी कैदी थे, उन्होंने कहा था वो कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना है, क्योंकि उनको ये बात कहने के ऊपर जो है वो ज़ियारत भिजवा दिया गया, कैद कर दिया गया, क्योंकि वहाँ पर उनका इलाज होगा। हालांकि ज़ियारत के अंदर इलाज नहीं, बल्कि वहाँ पर उनको कैद किया गया था। उनका इलाज के लिए लंदन कहीं और भिजवाया जाता था उस दौर में, लेकिन उनको ज़ियारत भिजवा दिया गया, जहाँ पर 2 साल पहले भी सड़कें नहीं बनी। खैर, उन्होंने एक बात ये कही कि कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने फौज, उस वक्त की जो पाकिस्तान आर्मी थी, जो ब्रिटिश इंडियन आर्मी से अलग होकर पाकिस्तान आर्मी बनी, तो उस वक्त उन्होंने फौजियों को कहा कि ये मुल्क जो है, ये जो बनाया गया है, ये मुल्क जो बना है, ये सिविलियंस के लिए बनाया गया है। इसका ये मतलब नहीं कि आप लोग यानी कि फौजी हुक्मरान बन जाएं और अवाम गुलाम बन जाए। उन्होंने कहा नहीं, अवाम जो है वो हुक्मरान है, ये काम नहीं चलेगा। तो उसके बाद कैद आज़म जो है उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के पहले सियासी कैदी बन गए। तो बात सीधी सी है,
خان صاحب بھی یہی بات کر رہے ہیں کہ بھائی یہاں پر چند لوگوں کی حکمرانی نہیں ہونی چاہیے، یہاں پر عوام کی حکمرانی ہونی چاہیے، اور عوام نے جو مینڈیٹ جس جماعت کو بھی دیا ہے اس کے مینڈیٹ کو ایکسیپٹ کریں، اور اسی قسم کی ٹویٹس جو ہے وہ کی گئی، اور اس کے بعد سخت قسم کا جو ہے وہ رد عمل سامنے آیا۔ عمران خان صاحب کے خلاف ایف آئی اے کی جانب سے انکوائری شروع کرا دی گئی، پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا ٹیم کے خلاف کاروائیاں شروع کرا دی گئیں، تو یہ ہو گیا۔ اس طرح سے جو کہانیاں ہیں، جو باتیں ہیں، وہ ناظرین آنا شروع ہو گئیں، اور پی ٹی آئی کے اوپر ایسا سمجھ لیں ایک کریک ڈاؤن قسم کی جو صورتحال تھی، کیونکہ مین سٹریم میڈیا یا پھر ٹی وی چینل جو اخبارات ہیں اس کے اوپر تو پاکستان تحریک انصاف کو ایسا اتنی کوریج نہیں مل رہی جتنی پی ٹی آئی کی جو اسٹرینتھ ہے وہ سوشل میڈیا ہے۔ اور اب سوشل میڈیا کو کنٹرول کرنے یا پھر سوشل میڈیا کے اوپر جو کاروائی ہے اس کا ایک بہترین طریقہ کار ہے، اور ویسے بھی خان صاحب آپ کو پتہ ہے کہ اس کی پکڑ میں ہیں، تو خان صاحب جو ہیں وہ قید ہیں، اور قید ہوتے ہوئے اب ان کو غداری کا مقدمہ شاید بنانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں، لیکن تحریک انصاف نے کہا کہ انف از انف۔ پہلے کچھ لوگوں نے بدگمانی پیدا کرنے کی کوشش کی کہ سوشل میڈیا کی ٹیم کے ساتھ ہم لا تعلقی کرتے ہیں، کہ خان صاحب کے ٹویٹر ہینڈل سے کون اس کو آپریٹ کر رہا ہے، کس کے پاس ان کی جو ایکسیس ہے وہ ہے، مطلب اس سے تحریک انصاف نے لا تعلقی کرنے کی کوشش کی کچھ رہنماؤں نے جو اس وقت لیڈرشپ ہے۔ لیکن بعد میں عمران خان صاحب کی طرف سے اڈیالہ جیل کے اندر سے کچھ پیغام آیا، کچھ لوگ جو مل کے آئے، انہوں نے کہا کہ نہیں، سوشل میڈیا تو ہماری اسٹرینتھ ہے، سوشل میڈیا کے لوگ جو ہماری اسٹرینتھ ہیں ان کی بالکل آپ نے کوئی فکر نہیں کرنی اور ان کے ساتھ دینا ہے۔ اور اس کے بعد جو اختلافات بھی کر رہے تھے وہ بھی بیک فٹ کے اوپر چلے گئے، اور ان کی کہانی بھی جو ہے وہ ختم ہو گئی۔ تو کل ایک سخت قسم کی 3-4 صفحات کے اوپر مشتمل ایک فائل آئی پاکستان تحریک انصاف کی کور کمیٹی اجلاس کی، اور اس کور کمیٹی کے اجلاس میں یہ چیز سامنے آئی کہ تحریک انصاف نے کہا کہ انہوں نے اس جو ایف آئی اے کی انکوائری ہے عمران خان صاحب کے جو ٹویٹر ہینڈل کے بعد جو کی گئی، جو حمود الرحمان کمیشن والی رپورٹ جو ویڈیو جو اپلوڈ ہوئی اس کے بعد، جس میں کہا گیا غدار کون ہے، اس کے اوپر انہوں نے کہا کہ جو انکوائری کی جا رہی ہے اس کو مسترد کرتے ہیں، انکوائری اور اس سارے معاملات کو، ایف آئی اے کی انکوائری کے معاملات کو قانونی ٹیم کے حوالے کر دے کہ کس طریقے سے نکلنا ہے۔ ساتھ میں 9 مئی اور فارمیشن کمانڈر کانفرنس کے اعلامیے کی جو ہے تائید کی گئی، اور یہ کہا کہ 9 مئی کو فالس فلیگ آپریشن ہوا، اس کی عدالتی تحقیقات کرائی جائیں، اور یہ کہا کہ وہ کون تھا جس نے عمران خان صاحب کو اسلام آباد ہائی کورٹ کی عمارت سے گرفتار کرنے کا حکم دیا، رینجر کو حکم کس نے دیا اس کا پتہ لگایا جائے، اور کون ہے جس نے اسلام آباد ہائی کورٹ کی تمام جو سی سی ٹی وی ویڈیو ہیں یا فوٹیجز ہیں اس کو ڈیلیٹ کروا دیا، ان تک پہنچ جائیں، سب پتہ چل جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ ابھی بھی وقت ہے، پی ٹی آئی کور کمیٹی میں کہا گیا کہ ابھی بھی وقت ہے کہ پاکستان کو آئین اور قانون کے مطابق چلایا جائے، رول آف لا کی حکمرانی ہونی چاہیے، اور جو عوام کا مینڈیٹ ہے وہ ان کو ملنا چاہیے۔ انہوں نے کہا 1971 میں بھی مینڈیٹ تسلیم نہیں کیا گیا تو ملک دو لخت ہو گیا، لہٰذا اب بھی وہی حرکتیں، وہی ہتھ کنڈے جو ہیں وہ استعمال کیے جا رہے ہیں، وہی بات۔ اور ساتھ میں چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائزی صاحب کے اوپر بھی بڑی سخت قسم کی تنقید کی گئی کور کمیٹی کے اجلاس میں، اور یہ کہا گیا کہ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائزی صاحب پاکستان تحریک انصاف سے متعلق جتنے بھی کیسز ہیں اس سے خود کو الگ کر لیں۔ تو اب تو خان صاحب نے لڑائی کا اعلان کر دیا ہے، کور کمیٹی نے بھی کہہ دیا ہے، اور اب اعتراض کیا جائے گا یا پھر نہیں کیا جائے گا چیف جسٹس آف پاکستان کے اس معاملے کے اوپر، اس کے اوپر کوششیں کی جا رہی ہیں کہ لیگل کمیٹی ہے، پی ٹی آئی کی جو لیگل ٹیم ہے وہ اس سارے معاملے کے اوپر جو ہے وہ فیصلہ کرے گی کہ کس لیول کے اوپر جا کے اعتراض کرنا ہے۔ اس کے علاوہ 8 فروری 2024 کو پاکستان کے 12ویں جو الیکشنز ہوئے، ان الیکشنز کے نتیجے میں جو ہارنے والے تھے ان کو فارم 47 کے اوپر جتوا دیا گیا، اور ان کو پاکستان کا حکمران بنوا دیا گیا۔ اب ان کی حکمرانی تو آ گئی، لیکن ان کی عزت اور توقیر جو ہے وہ شاید نہیں آ رہی، یا ان کی جو اتھارٹی ہے وہ جو ہے وہ اتھارٹی ان کو نہیں مل پا رہی، یا وہ اسے اتھارٹی کو اسے یوں کہہ سکتے ہیں کہ لوگ ایکسیپٹ نہیں کر پا رہے، اور ایسا محسوس ہو رہا ہے جیسے یہ واقعتاً یہ جو لوگ آئے ہیں حکمران تو یہ بن کے بیٹھے ہوئے ہیں، یہ واقعتاً جو ہے یہ کٹ پتلیاں ہیں، کیونکہ کل وزیر اعظم شہباز شریف کی جو تاریخی بے عزتی ہوئی ہے وہ اس کی اپنی مثال آپ ہے۔ مطلب کل وزیر اعظم شہباز شریف وزیر اعظم آفس کی طرف سے یہ خبر جاری کرا دی گئی کہ بتائیں جی اپنا پیٹرول جو ہے وہ 15 روپے ہم نے سستا کرنے کا وزیر اعظم نے ہدایت کی، اور ٹویٹر کے اوپر، فیس بک کے اوپر، ٹی وی چینلز کے اوپر وزیر اعظم آفس کو کوٹ کر کے جو ہے خبریں چلوا دی گئیں، لیکن بعد میں وزارت خزانہ نے کہا کہ نہیں، 4 روپے 74 پیسے جو ہے پیٹرول سستا کیا جاتا ہے۔
15 रुपए सस्ता नहीं किया गया, اور یوں جو کہانی ہے وزیر اعظم صاحب کی بےزتی ہو گئی. اب اس کا ذمہ دار کون ہے؟ ذمہ دار ہی خود ہیں. مطلب اگر آپ کے پاس اتھارٹی ہوتی، آپ کے پاس واقعی میں آپ کا مینڈیٹ ہوتا، تو اس طریقے سے آپ کی انسلٹ تو نہ ہوتی جس طریقے سے کل ہوئی ہے. تو یہ ایسی آپ کو اور بھی بہت ساری بےزتیاں جو ہیں وہ ان کی ہوتی ہوئی نظر آئیں گی، کیونکہ ان کے پاس حقیقی مینڈیٹ ہی نہیں ہے. آج کا ویلاگ. فہیم اختر کو اجازت دیجیے. اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو.